बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 14 अप्रैल 2026 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। खलीजी मुल्कों के फ़ज़ाई ऑपरेशन में बेहतरी, परवाज़ों में नुमाया इजाफा। अमारात, कुवैत, बहरीन, कतर और सऊदी अरब जाने और आने वाली फ़्लाइट्स की तादाद में इजाफा कर दिया गया। ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात के सिलसिले में खलीजी मुल्कों के फ़ज़ाई ऑपरेशन में मुसलसल बेहतरी देखने में आ रही है। एयरपोर्ट ज़राए के मुताबिक अमारात, कुवैत, बहरीन, कतर और सऊदी अरब जाने वाली और आने वाली परवाज़ों की तादाद में इजाफा कर दिया गया है। ज़राए ने कहा है कि कतर के बाद कुवैत, बहरीन और अमारात ने भी परवाज़ों में इजाफा कर दिया, जबकि बहरीन, कुवैत और कतर से पाकिस्तान समेत दीगर मुल्कों के लिए 100 से ज़ायद परवाज़ों की आमदरफ्त रिकॉर्ड की गई। पाकिस्तान के अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट लाहौर से खलीजी मुल्कों के लिए दो तरफा 25 परवाज़ें ऑपरेट हुई। इसी तरह कराची से 28, इस्लामाबाद से 18, पेशावर से 8, कोयटा से 4, मुल्तान से 6, जबकि फैसलाबाद से 4 परवाज़ें ऑपरेट की गईं। एयरपोर्ट ज़राए के मुताबिक फ़ज़ाई ऑपरेशन में बेहतरी के बायस मुसाफरों को सफरी सहूलियात में भी इजाफा मुतवक्के है। दूसरी तरफ पाकिस्तान से सऊदी अरब में हज परवाज़ों की आमद का सिलसिला 18 अप्रैल से शुरू होगा। सऊदी अरब में 18 अप्रैल से हज फ़्लाइट्स की आमद का सिलसिला शुरू हो जाएगा। पाकिस्तान की एयरपोर्ट अथॉरिटी के मुताबिक लाहौर एयरपोर्ट से प्री हज फ़्लाइट शेड्यूल तरतीब दिया गया है। प्री हज फ़्लाइट शेड्यूल में शामिल 4 एयरलाइंस की 101 परवाज़ें शामिल होंगी। प्री हज ऑपरेशन में PIA की 33 परवाज़ें ऑपरेट की जाएंगी, जबकि सऊदी एयरलाइन 29, एयर ब्लू 24 और एयरसियाल की 15 परवाज़ें ऑपरेट करेंगी। लाहौर एयरपोर्ट से पहली हज फ्लाइट 18 अप्रैल को ऑपरेट की जाएगी। PIA के मुताबिक 18 अप्रैल को सऊदी एयरलाइन की परवाज़ SV 735 लाहौर से मदीना रवाना होगी। दूसरी जानब बैतुल्लाह शरीफ की खूबसूरती और तकद्दुस को मज़ीद महफूज बनाने के लिए अहम काम का आगाज़ कर दिया गया। हरमैन शरफैन की इंतज़ामिया के मुताबिक जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से बैतुल्लाह शरीफ के बैरूनी और अंदरूनी सहनों की दीवारों को मजबूत और महफूज बनाया जा रहा है। अप्रैल तक गैर मुल्कियों को मक्का मुकरमा छोड़ने का हुक्म। सऊदी वज़ारत दाखिला ने हज सीज़न से पहले अहम और सख्त इंतज़ामी इक़दामात का ऐलान कर दिया। जारी बयान के मुताबिक 28 अप्रैल के बाद सिर्फ हज वीज़ा रखने वाले लोग ही मक्का मुकरमा में क़याम की इजाज़त होगी, जबकि तमाम दीगर वीज़ा होल्डर के लिए शहर में रहना गैर कानूनी करार दे दिया गया। वज़ारत दाखिला के मुताबिक उम्रा वीज़ा, विज़िट वीज़ा और दीगर इक़साम के वीज़ा रखने वालों को हदायत की गई है कि वो 18 अप्रैल तक मक्का मुकरमा छोड़ दें। इस मुकर्रर तारीख के बाद क़याम करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी, जिसमें भारी जुर्माने और कैद की सज़ाएँ शामिल हैं। इसके अलावा 13 अप्रैल से सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों के लिए भी मक्का मुकरमा में दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी गई है, जब तक उनके पास बाकायदा परमिट ना हो। हुकाम का कहना है कि ये इकदाम हज इंतज़ामात को बेहतर और मुनज़्ज़म करने के लिए वो शुरू किए गए हैं और अभी 13 अप्रैल से जो अमल दरामद इस पर शुरू कर दिया गया है। कोई भी मक्का मुकरमा में बगैर परमिट के दाखिल नहीं हो सकता। वज़ारत ने उन लोगों को हदायत की है जिन लोगों के इकामे मक्का मुकरमा के शहर के अलावा हैं और वो अपनी पेशा वराना जिम्मेदारियों के लिए मक्का जाना चाहते हैं, उन्हें चाहिए कि वो रवां सीज़न हज सीज़न के लिए मक्का परमिट के इजरा के लिए अबशर या मुकीम प्लेटफॉर्म पर दरख्वास्त जमा कराएं, जिसका जायज़ा लेने के बाद डिजिटल परमिट जारी कर दिया जाएगा। वज़ारत ने परमिट के लिए यूनिफाइड पोर्टल मनसबा तसरी भी लॉन्च किया है, जिसके ज़रिए मक्का और मशहर मुकद्दसा परमिट जारी किया जाता है। वज़ारत उनका कहना है कि हज वीज़ा होल्डर के अलावा किसी को भी 18 अप्रैल से मक्का मुकरमा में दाखिल होने की इजाज़त नहीं होगी। हज वीज़ा होल्डर के अलावा दीगर विज़िट या दीगर किस्म के आर्जी वीज़ा रखने वाले का इस मुद्दत के बाद मक्का मुकरमा में क़याम गैर कानूनी तसव्वुर होगा। उम्रा वीज़ा होल्डर के लिए वज़ारत की जानिब से हदायत की गई है कि वो 18 अप्रैल तक अपने ममालिक को रवाना हो जाए। ईरान के ख़िलाफ़ अमरीकी बहरिया की जानिब से आबनाए हुर्मुज़ और बंदरगाहों की नाकाबंदी शुरू। ईरान के ख़िलाफ़ अमरीकी फ़ौजी नाकाबंदी पीर को सऊदी वक़्त के मुताबिक शाम 5 बजे शुरू हो गई है और ये इक़दाम पाकिस्तान में फ़रीक़ैन के दरमियान मुज़ाकरात नाकाम होने के बाद उठाया गया। खबरसार इदारे AFP के मुताबिक अमरीकी सेंट्रल कमांड ने एक दिन पहले ऐलान किया था कि नाकाबंदी पीर को 2 बजे से नाफिज़ुल अमल होगी। बयान के मुताबिक ये नाकाबंदी तमाम मुल्कों के उन जहाज़ों पर यकसा तौर पर लागू होगी जो ईरानी बंदरगाहों और साहली इलाकों बशमूल खलीज अरब और खलीज ओमान में वाक़ तमाम ईरानी पोर्ट्स में दाखिल या वहाँ से रवाना होंगे। अमरीकी हुकाम के मुताबिक ईरानी बंदरगाहों के अलावा दीगर बंदरगाहों से इस जानब जाने या वहाँ से आने वाले जहाज़ों को आबनाए से गुजरने से नहीं रोका जाएगा।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر اعلان کیا کہ وہ آبنائے ہرمز کے تجارتی راستے کی ناکہ بندی کریں گے، جسے وہ پہلے تہران سے مکمل طور پر کھولنے کا مطالبہ کر چکے تھے۔ یہ اعلان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب اتوار کی صبح نائب صدر JD وینس اسلام آباد میں ایرانی وفد کے ساتھ مذاکرات کسی معاہدے کے بغیر چھوڑ کر امریکہ چلے گئے تھے۔ امریکی فوج کے مطابق یہ ناکہ بندی ان تمام جہازوں پر لاگو ہوگی جو اس اہم آبی گزرگاہ کے دونوں اطراف واقع ایرانی بندرگاہوں سے روانہ ہوں گے یا وہاں لنگر انداز ہونے کی کوشش کریں گے۔ تاہم یہ واضح نہیں کہ فوج اس ناکہ بندی کو عملی طور پر کیسے نافذ کرے گی۔ تھنک ٹینک دا سفان سینٹر کے مطابق بظاہر ٹرمپ کا مقصد ایران کی برآمدی جو آمدن ہے اس کو محدود کرنا ہے۔ اس کے بڑے تیل خریداروں خصوصاً چین پر دباؤ ڈالنا ہے کہ وہ تہران کو آبنائے ہرمز کی بندش ختم کرنے پر مجبور کرے۔ ان دھمکیوں کے باوجود فوری طور پر جنگ کے دوبارہ آغاز کے کوئی آثار نہیں، جو گزشتہ ہفتے جنگ بندی کے بعد رکی تھی اور جس نے خطے کو شدید تشدد کی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ اور جنگ بندی کے بعد کم ہونے والی تیل کی قیمتیں پھر پیر کو تقریباً 8% بڑھ گئیں، جبکہ WTI اور جو بیرنٹ خام تیل ہے دونوں کی قیمتیں $100 فی بیرل سے تجاوز کر گئی ہیں۔ خانہ کعبہ کی معمول کے مطابق دیکھ بھال کے کام کا آغاز۔ سعودی وزیر حج اور عمرہ ڈاکٹر توفیق الربیع نے اعلان کیا ہے کہ خانہ کعبہ کی معمول کے مطابق دیکھ بھال جو ہے اس کے کام کا آغاز کیا گیا ہے۔ سعودی خبر ایجنسی SPA کے مطابق یہ اقدام بیت اللہ کی تعمیراتی عناصر کو محفوظ رکھنے اور اس کی مسلسل دیکھ بھال کے عمل کا حصہ ہے۔ وزیر حج اور عمرہ نے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ پر لکھا، خانہ کعبہ کی دیکھ بھال اور کے امور میں خادم حرمین شریفین اور ولی عہد کی مسلسل سرپرستی اور توجہ حاصل ہے۔ یاد رہے مسجد حرم اور مسجد نبوی کے امور کی جنرل اتھارٹی خانہ کعبہ کی مسلسل دیکھ بھال اور اس کے تعمیراتی عناصر کو محفوظ رکھنے کے کام کا اعلیٰ معیار کے مطابق جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے انجام دیتی ہے۔ سعودی حکومت کی ہمیشہ یہ کوشش رہتی ہے کہ خانہ کعبہ اور اس سے متعلقہ تمام اشیاء ہمیشہ خوبصورت اور شاندار شکل میں نظر آئیں۔ خیال رہے رواں سال حج سیزن کا آغاز آئندہ ہفتے سے ہو رہا ہے۔ 18 اپریل سے باقاعدہ حج جو فلائٹس ہیں اس کی آمد کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ کفیل نے عدالتی فیصلے کے باوجود فائنل ایگزٹ لگا دیا، کینسل کیسے کیا جائے؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جو وزارت داخلہ کا ذیلی ادارہ ہے، وہ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے اقامے، قانون اور خروج نہائی کا ذمہ دار ہے۔ سعودی عرب میں رہائش پذیر غیر ملکی جب مستقل بنیاد پر اپنے ملکوں کو جاتے ہیں تو انہیں فائنل ایگزٹ، جسے عربی میں خروج نہائی کہتے ہیں، حاصل کرنا ضروری ہوتا ہے، جبکہ چھٹی جانے کے لیے خروج عہدہ لینا ضروری ہوتا ہے۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ سے ایک شخص نے دریافت کیا، کارکن کا اقامہ تجدید کرنا تھا، فیس غلطی سے سعودی پاسپورٹ کی تجدید کے لیے جمع ہو گئی، معلوم یہ کرنا ہے کہ فیس کس طرح واپس ہو سکتی ہے۔ سوال کا جواب دیتے ہوئے وزارت کا کہنا تھا، جمع کرائی گئی فیس اس وقت تک قابل واپسی ہوتی ہے جب تک مقررہ سروس حاصل نہ کر لی جائے۔ اس کیس میں فیس کی واپسی کے لیے بینک کے اسی اکاؤنٹ جس سے فیس جمع کرائی گئی تھی اس کے ذریعے واپسی کی کمانڈ دی جائے۔ فیس ریفنڈ کرانے کے بعد دوبارہ اقامے کی تجدید کے لیے جمع کروائی جا سکتی ہے۔ واضح رہے، بینک کے سداد پورٹل میں فیس جمع کرانے اور ریفنڈ کرانے کا الگ آپشن موجود ہے۔ جب فیس جمع کرائی جاتی ہے تو جب وزارت کے یا دیگر متعلقہ ادارے کے اکاؤنٹ میں جاتی ہے، تاہم اس وقت تک ادارے کے اکاؤنٹ میں فیس ڈرا نہیں ہوتی جب تک متعلقہ سروس کے لیے کمانڈ نہ دی جائے۔ اگر اقامہ کی تجدید کے لیے فیس غلط سروس کے لیے جمع ہو جاتی ہے تو اس صورت میں فیس اسی اکاؤنٹ جس کے ذریعے جمع کرائی گئی تھی اسی کے پورٹل میں ہی رہتی ہے جب تک سروس حاصل نہ کر لی جائے۔ اس کیس میں جبکہ فیس غلط سروس کے لیے جمع ہو گئی تو اس صورت میں جمع کرائی گئی فیس اس وقت تک ہولڈ رہے گی جب تک اسے ریفنڈ نہ کروا دیا جائے۔ فیس واپسی کے لیے بینک کے سداد آپشن کے ذریعے کمانڈ دی جائے اور بعض اوقات جمع کرائی گئی فیس یا تو فوری واپس آ جاتی ہے یا 3 سے 5 دن تک جو ہے وہ واپس آ جاتی ہے۔ اگر مقررہ دنوں میں جمع کرائی گئی جو فیس ہے وہ واپس نہ ہو تو اس صورت میں بینک سے رجوع کیا جائے تاکہ معلوم ہو سکے کہ رکاوٹ کہاں ہے، جسے دور کرنے کے بعد دوبارہ فیس ریفنڈ کی کمانڈ دی جائے۔ آجر اور اجیر کے مابین اختلافات کے حوالے سے ایک شخص نے جوازات کے ٹویٹر پر دریافت کیا، کفیل کے ذمے میرے واجبات ہیں، عدالت سے میرے حق میں فیصلہ ہونے کے باوجود کفیل نے خروج نہائی لگا دیا۔ صورتحال یہ ہے کہ میرے پاس پیسے بھی نہیں ہیں، واپسی کا ٹکٹ لینے کے لیے بھی رقم نہیں ہے، کیا خروج نہائی کینسل ہو سکتا ہے؟ سوال کے جواب میں وزارت کا کہنا تھا، اس صورت میں آپ فوری طور پر وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی کے شعبہ تصفیہ الحلفات العمالیہ سے رجوع کریں۔ وزارت کے شعبے میں درخواست کے ساتھ ساتھ عدالتی حکم نامہ بھی پیش کریں، ساتھ ہی خروج نہائی لگائے جانے کے بارے میں بھی درخواست میں ذکر کرتے ہوئے اسے کینسل کرانے کی استدعا کی جائے۔ اس کے بعد اس کا جو ہے فیصلہ کرتے ہوئے آپ کا جو خروج نہائی ہے اس کو کینسل کر کے آپ کو نقل کفالہ کی آپشن بھی دی جا سکتی ہے۔
یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارے شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔